لكي لا تحزنوا. دي لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. आगे बढ़े, चलो आप पढ़े आगे। कल्ला बल्ला, कल्ला बल्ला तुक्रिमून अल्यतीम वला तहाद्दून अला तआमिल मिस्कीन वला وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا وتحبون المال حبا جما. جزاء من ربك عطاء حسابا. Oh.
جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. وہ اور آیت ہے رب السماوات والارض ما بینہما الرحمن لا یملک امن هذا الذی یرزقکم ان امسك رزقه بل لجوا فی عتو ونفور. جی أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عمره ونفور. من هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. سبحان الله. ومن يوق شح نفسه کب مان تو میم پہ شد آ گئے جب میم پہ شد آ جائے تو پھر گنا ہوتا ہے جی بڑھیا یا بنی ارقب معنا نہیں ٹھہریے یہ آپ میرے پیچھے پڑھیے یا
بني اركم معنا يا بني اركم معنا ولا تكن مع الكافرين ولا تكن مع الكافرين وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها قرآن پاک میں بڑی یہ کی آواز یہ ہے مجری نہیں ہے کیا ہے مجری رے جیسے رے زیر یہ رے مے رے تے رے بڑیا اس کو عرب لوگ امالہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں اصل میں ایسے ہے ایک ہے قیام ایک ہے سجدہ قیام تو ہے الف اور سجدہ ہے یا تو رکوع کیا ہے درمیان رکوع کیا ہے یعنی کہتے ہیں الف کو یا کی طرف جھکا دو زبر کو زیر بنانا نہیں ہے الف کو یا بنانا نہیں الف کو یا کی طرف جھکانا ہے را اور ی کا درمیان کیا ہوا رے یہ اسے کیا کہتے ہیں امالہ عربی میں کیا کہتے ہیں سب بولو نا سب بولو امالہ کیا کہتے ہیں یہ قرآن پاک میں جو قرآن ہم پڑھتے ہیں نا اس میں ایک دفعہ آتا ہے بڑی یہ کی آواز بڑی یہ جسے ہم کہتے ہیں میرے بے بے دے دے ٹھیک ہے نا مجرے ایک جگہ ہے دوسری قرآتوں میں بہت ہے وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها قرآن پاک میں جو مشکل ترین آیات ہے نا تلفظ کے لحاظ سے الفاظ یہ آگے آ رہی ہیں قیل یا نوح دے پہلے ہا ہے پھر دوسری ہا ہے دونوں میں فرق کرنا ہے دونوں میں ہا ہا نہ بن جائے ہا ہا نہ بن جائے قیل یا نوح ہا ہا پیش ہا بولیے سب بولے ہا پیش ہا قیل یا نوح بعد میں با کو خاص میں لانا قیل یا نوح بط بسلام منا وبركات عليك
من معك. کتنے بار اوما چار اوما اوما سب بولیے اوما اوما میم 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 مم مم معك معك وعلى ميم مم معك معك وعلى أمم ميم مم معك. أمم کے بعد نا دو دفعہ زیر آ گئی اور دو دفعہ زبر آ گئی. آسان ہو گیا نا, دو دفعہ زیر دو دفعہ اور گننے کرنے ہیں. وعلى أمم ميم مم معك بولیے قيل يا نور قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وبركات آگے چلیں وعلى وعلى أمم ممن معك مم معك ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير بالخير لقضي إليهم أجلهم لقضي وله يعجل الله للناس الشر واستعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. سبق کا وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ دو سبق باقی ہیں تو اس کے فوراً بعد یہ ہمارا جمعے کو ختم ہوگا انشاءاللہ, اور اس کے بعد ہم منڈے کو دوبارہ شروع کر رہے ہیں. یہ پارٹ ٹو اس طرح ہوگا کہ اس میں پارٹ ون بھی شامل کریں, تاکہ جو دوست نئے آ رہے ہیں وہ پچھلے کو بھی کور کر لیں. پارٹ ون کو ہم اس کے ساتھ شامل رکھیں گے جو ضروری باتیں ہیں, کیونکہ پارٹ ٹو میں بھی ایسی چیزیں ہیں کہ جو پارٹ ون میں ہیں, جو پارٹ ٹو میں ون والی آگے تھے نا, تو وہ اس کو بھی ساتھ شامل کر لیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ پارٹ ٹو بھی چلے گا, اور وہ بھی انشاءاللہ اسی طرح چلے گا. تو حافظ صاحب آپ ایک دو دن میں اس کا کل بلکہ اس کا اشتہار آنا چاہیے, اچھا پارٹ ٹو اس کا نام کریں, ٹھیک ہے نا. نئے آنے والے دوست جو ہیں ان کو بھی پارٹ ون کی بھی اس طرح دیں کہ جو نئے آنے والے دوست ہیں ان کو پارٹ ون کی بھی ساتھ پریکٹس کروائی جائے گی, تعلیم دی جائے گی انشاءاللہ. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, جو بھی ہمارے ساتھ لائیو ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سب کے گھروں میں بہنیں بچیاں بھائی ماشاءاللہ بہت دور دور تک لوگ, مدینہ منورہ سے مجھے کال آئی, آج مجھے کینیڈا سے کال آئی کہ وہاں پر دوست جو ہیں وہ معلوم ہے سن رہے ہیں. تو یہ قرآن کا نور ہے, یہ پھیلنا چاہیے پوری دنیا میں. بالکل صلی اللہ علیہ وسلم.